بلوچستان سے خبر شامل کرتے ہیں جہاں پر حکومت نے دیوالی کے موقع پر ہندو برادری کے سرکاری ملازمین کے لیے 3 روزہ تعطیلات کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا، جس کے مطابق ہندو ملازمین کے لیے دیوالی تہوار کے موقع پر 31 اکتوبر سے 2 نومبر تک سرکاری تعطیل ہوگی۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق کل سے ہندو ملازمین کو جمعرات، جمعہ اور ہفتہ چھٹی ہوگی، اور اتوار کی چھٹی کو ملا کر ہندو سرکاری ملازمین 4 چھٹیوں سے مستفید ہوں گے۔ تعطیلات کے احکامات کا اطلاق تمام سرکاری محکموں پر ہوگا۔